السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر آپ کا نام جان سکتا ہوں جہانگیر احمد سر آپ کا مکہ سے مدینہ تک کا سفر الحرم کے ساتھ سر کیسا رہا یہ سفر بہترین رہا سر کچھ سفر کے دوران کوئی مشکلات تو نہیں آپ کو ہوئی کوئی مشکلات نہیں دو باری رکھی ہے نماز وسط ہے سر آپ کوئی ہماری کمپنی کی بہتری کے لیے کوئی کمنٹس دینا چاہیں تو یہی کہ ڈرائیور بھی بہت اچھا تھا اور آپ ٹائم پر آئے تھینک یو سر السلام علیکم وعلیکم السلام ویلکم ٹو سعودیہ سر سنائیں کیسا رہا آپ کا سفر بہت اچھا تھا سر کوئی کمنٹس دینا چاہیں الحرم ٹریول کو سروس کے بارے میں اور ہوٹل کے بارے میں بہت شکریہ سر